loving, loving, loving. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد معدن الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله لسابل کے پڑھیا صلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله اللہ تبارک و تعالی کی حمد و ثنا اور دل کی گہرائیوں سے حضور رحمت عالم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ذاتی اطہر پر دل کی گہرائیوں سے درود پاک پڑھ لینے کے بعد برادران اسلام دعا اللہ کریم سے کہ اللہ کریم ہم تمام مسلمانوں کے گناہوں کو معاف فرمائے اور ہم سب کو دین مبین کا نور کامل عطا فرمائے انشاءاللہ تبارک و تعالی آج سے گفتگو کا محور و مرکز امیر المومنین خلیفہ اول حضور سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات مسعود ہوگی اللہ رب العزت نے حضور ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو
وہ بلند مقام عطا فرمایا, وہ عظمتیں عطا فرمائی, وہ عزتیں عطا فرمائی کہ عقل انسانی جب ان ساری باتوں پر غور و فکر کرتی ہے کہ جو آپ کی عظمت سے متعلق لکھی گئی ہے تو حیران ہو جاتی ہے. ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے جیسا ساتھی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صورت میں حضور علیہ السلام کو عطا فرمایا, ایسا ساتھی کسی بھی نبی کو عطا نہیں فرمایا گیا. انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ بہت ساری باتیں ہیں کہ جن پر گفتگو کرنی ہے, تو ہم آگے بڑھتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے توفیق میری مدد فرمائے اور گفتگو میں آسانی پیدا فرمائے. یہ جو آیت مقدسہ میں نے قرآن شریف کے بعد تلاوت کی, فرمایا گیا الذی جاء بالصدق وصدق به اولئک هم المتقون, اور وہ جو سچ لائے اور جنہوں نے ان کی تصدیق کی وہ متقی اور پرہیزگار ہیں. اس آیت مقدسہ کی تفسیر میں حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم بڑی شاندار بات ارشاد فرماتے ہیں. فرماتے ہیں کہ الذی جاء بالصدق, اور وہ جو سچ لائے, اس سے مراد حضور علیہ السلام کی ذات اطہر ہے. وہ صدق بھی, اور جنہوں نے اس سچ کی تصدیق کی, فرماتے اس سے مراد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی. اللہ اکبر. قرآن مجید و فرقان حمید حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کو متقی اور پرہیزگار فرما رہا ہے. فرمایا اولئک هم المتقون, وہ متقی اور پرہیزگار ہیں. اللہ اکبر. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے جس وقت میں حالات و معاملات کو دیکھتا ہوں, تو مورخین کہتے ہیں کہ قبل الاسلام آپ کا نام عبد الکعبہ تھا. جب آپ نے اسلام قبول کیا تو رسول اللہ علیہ السلام نے آپ کا نام عبداللہ رکھا. اور یاد رکھیں, ایک جگہ حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو دو نام بہت پسند ہیں, ایک عبداللہ اور دوسرا عبد الرحمن. یہ دو نام اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت پسند ہیں. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ کا نام عبداللہ رکھا. کنیت ابو بکر تھی, اور یہ کنیت اتنی مشہور ہو گئی کہ یہ نام پر غالب آ گئے. آج لوگ آپ کا نام ابو بکر سمجھنے لگ گئے, حالانکہ آپ کا نام ابو بکر نہیں ہے بلکہ کنیت ابو بکر ہے. اور بعض بزرگوں کے ساتھ ایسے ہی معاملات ہیں کہ میں دیکھتا ہوں کہ ان کی کنیت نام پر غالب آ گئی, جیسے کہ ابو ہریرہ, جیسے کہ ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما. تو لوگ کنیتوں کو نام سمجھنے لگ گئے, لیکن یاد رکھیں کہ نام آپ کا عبداللہ تھا. والد محترم کا نام عثمان تھا, اور ان کی کنیت ابو قحافہ تھی. آپ جس وقت کتابوں کا مطالعہ فرمائیں تو آپ کے والد کا نام عثمان آپ کو کم ملے گا, زیادہ تر ابو قحافہ ہی ملے گا. ابو قحافہ نے کہا, ابو قحافہ نے کہا. تو یاد رکھیں کہ یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد محترم کی کنیت ہے.
والدہ محرمہ کا نام سلمہ تھا اور ان کی کنیت ام الخیر تھی. ساتویں پشت میں مرہ بن کعب پر آپ کا سلسلہ نسب رسول اللہ علیہ السلام کے شجرہ خاندانی سے مل جاتا ہے. واقعی فیل کے 2.5 برس کے بعد آپ مکہ مکرمہ میں پیدا ہوئے. حضور علیہ السلام سے عمر شریفہ میں چھوٹے تھے 2 سال اور کچھ مہینے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ 2 برس 3 مہینے 11 دن مسند خلافت پر متمکن رہے. حضور علیہ السلام کے دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد یہ 2 برس 3 مہینے 11 دن دوستوں بڑے مشکل ایام تھے. ایسے فتنے اٹھے کہ آپ اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے. سلام ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر جنہوں نے الحمدللہ تمام فتنوں کا مردانہ وار مقابلہ فرمایا. حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مقام پہ ارشاد فرماتی ہیں کہ جتنی مصیبتیں میرے بابا جان پر آئیں اگر اتنی مصیبتیں کسی پہاڑ پہ نازل ہوتی تو وہ ریزہ ریزہ ہو جاتا، لیکن بڑے مضبوط اعصاب کے مالک حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. 142 کل احادیث مقدسہ آپ نے رسول اللہ علیہ السلام سے روایت فرمائی. 22 جماعت الثانی کو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وصال ہوا. حضور فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 4 تکبیرات کے ساتھ آپ کی نماز جنازہ ادا فرمائی. تو میری گفتگو میں کئی سوالات ہیں کہ جس کے جوابات الحمدللہ آپ کو ملتے چلے جائیں گے. سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والی شخصیت کون ہے، یہ بھی ایک سوال اٹھایا جاتا ہے. میں اس ضمن میں 1-2 باتیں آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں. ابو نعیم نے فراد بن صائب سے ایک روایت بیان کی کہ میں نے میمون بن مہران سے دریافت کیا کہ آپ یہ بتائیں کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پہلے ایمان لائے یا حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم پہلے ایمان لائے. تو آپ نے فرمایا کہ ابو بکر صدیق بحرہ راہب کے زمانے میں ایمان سے مشرف ہو گئے تھے، اور یہ وہ وقت تھا کہ جب حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم پیدا بھی نہیں ہوئے تھے. تو یہ بات ذہن میں رہنی چاہیے آپ کی کہ حضرت ابوبکر صدیق اس وقت دار اسلام میں داخل ہو گئے تھے کہ جب پیارے علی کرم اللہ وجہ الکریم کی پیدائش بھی نہیں ہوئی تھی. امام سیوطی رحمت اللہ علیہ مشہور زمانہ کتاب تاریخ الخلفاء میں فرماتے ہیں کہ صحابہ کرام و تابعین کی جماعت کثیرہ اس کی قائل ہے کہ سب سے پہلے مومن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اور فرماتے ہیں کہ بعض حضرات نے اس پر اجماع بیان فرمایا. تو اب جو اسکول کے ساتھی ہیں، کالجز کے ساتھی ہیں، وہ ذہن میں رکھیں کہ بات ضرور کسی نہ کسی جگہ پر آئے گی کہ صحابہ سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے ابو بکر صدیق ہیں. کوئی آپ کو یہ بتائے گا کہ سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم ہیں. کوئی آپ کو بتائے گا کہ سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والی خاتون ام المومنین خدیجت الکبریٰ ہیں. اور کوئی آپ کو یہ بتائے گا کہ سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے حضرت زید ہیں، جو حضور کے غلام. امام اعظم ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالی نے تمام گلتی کو حل کر دیا، سلجھا دیا. آپ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی اختلاف پیدا کرنا چاہتا ہے تو اختلاف تو ہے ہی نہیں، ایسا لگتا ہے کہ اسے علم کی ہوا ہی نہیں لگی. فرماتے ہیں بہت بڑی آسان سی ہے
کہ مردوں میں سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے ابو بکر صدیق ہیں، بچوں میں سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے حضرت علی ہیں، عورتوں میں سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والی حضرت خدیجہ ہیں، اور غلاموں میں سب سے پہلے اسلام قبول کرنے والے حضرت زید ہیں۔ تو فرماتے اختلاف ہے کہاں؟ یہ تو بعض لوگوں نے پیدا کر دیا۔ واقعتاً اس معاملے کے اندر جو ہے وہ کوئی بھی اختلاف نہیں ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے کیسے اسلام قبول کیا، یہ بھی بڑا تاریخ کا ایک دلچسپ واقعہ ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ، زرقانی علی المواہب نے اس کو لکھا کہ چونکہ آپ کا پیشہ بھی تجارت تھا، تجارت کے سلسلے میں ملک شام تشریف لے گئے تھے، وہاں پر آپ نے ایک خواب دیکھا۔ اب اس خواب کو دیگر اہل علم حضرات نے بھی بیان کیا کہ خواب یہ تھا کہ آپ دیکھتے ہیں کہ آسمان سے ایک چاند آسمان پہ نمودار ہوا، پھر وہ نیچے اترا اور وہ چاند ابو بکر صدیق کی گود میں آ گیا۔ اس کو دوسرے طریقے سے یوں بھی بیان کیا گیا کہ وہ چاند کئی حصوں میں تقسیم ہوا، ہر گھر میں داخل ہوا، پھر سمٹ گیا اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کی گود میں آ گیا۔ اب یہ خواب جب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے دیکھا تو صبح اٹھے اور شام میں لوگوں سے پوچھا کہ آپ یہ بتائیں کہ یہاں پر خواب کی تعبیر بتانے والا کوئی معقول آدمی ہے؟ لوگوں نے کہا کہ فلاں جگہ پر ایک راہب ہے جو خواب کی درست تعبیر بیان کرتا ہے۔ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس راہب کے پاس آئے اور راہب سے کہنے لگے کہ میں نے رات یہ خواب دیکھا ہے۔ راہب نے کہا کہ میں آپ سے کچھ سوالات کرتا ہوں، آپ جوابات دیں۔ ابو بکر صدیق نے فرمایا پوچھیں۔ اس نے کہا کہ آپ کون سے قبیلے سے ہیں، کہاں کے رہنے والے ہیں، کیا کرتے ہیں؟ فرمایا مکے کا رہنے والا ہوں، بنی ہاشم قریش خاندان سے ہوں، تجارت کرتا ہوں۔ راہب نے کہا سن لیجئے، اس خواب کی تعبیر یہ ہے کہ مکے میں قبیلہ بنی ہاشم سے عنقریب نبی آخر الزمان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ظہور ہوگا۔ اے ابو بکر، آپ سب سے پہلے ان کے دین میں داخل ہوں گے، سب سے پہلے ان کے وزیر آپ ہی ہوں گے، ان کے پردہ فرمانے کے بعد سب سے پہلے خلیفہ آپ ہی بنیں گے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے جب یہ تعبیر سنی تو بہت متاثر ہوئے، اور جب مکے تشریف لائے تو سیدھا حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں آ گئے اور عرض کی کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جو یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ میں اللہ کا نبی اور میں اللہ کا رسول ہوں، اس دعوے کی آپ کے پاس دلیل کیا ہے؟ تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا گویا مسکراتے ہوئے، فرمایا ابو بکر، کیا وہ دلیل کافی نہیں ہے جو تم ملک شام میں دیکھ چکے؟ کافی نہیں ہے؟ اللہ اکبر! حضور علیہ السلام کا بس یہ کلمات ارشاد فرمانا تھا، ابو بکر صدیق نے کہا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ، تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اسلام قبول کیا۔ اللہ اکبر! حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ایک مقام پر، اور اس کا مفہوم یہ ہے کہ حضور نے فرمایا میں نے جس کسی کے سامنے بھی اسلام پیش کیا، اس نے ایک قسم کی تردد کا، حضور علیہ السلام کے الفاظ مبارکہ کہ سب کے دل میں تردد اور شک اور ایک قسم کی جھجک ضرور پائی گئی، سوائے میرے دو ابو بکر صدیق۔ میں نے کہا ابو بکر، میں اللہ کا نبی اور رسول ہوں۔ ابو بکر نے برجستہ کہا میرے آقا، میں ایمان لایا۔ اللہ اکبر! تو کسی شاعر نے اس نقشے کو بڑے خوبصورت انداز میں کھینچا
اور بڑے خوبصورت الفاظ استعمال کیے. شاعر کہتے ہیں ابو بکر آئے ان کو بھی یہی پیغام پہنچایا, خدا کے دین کی تلقین کی اسلام پہنچایا, کہا مجھ کو میرے رب نے نبوت دے کے بھیجا ہے, ہدایت دے کے بھیجا ہے, شریعت دے کے بھیجا ہے, میں آیا ہوں کہ بندوں کو خدا کے در پہ لے جاؤں, نجات دنیاوی و اخروی کی راہ دکھلاؤں. کہا ابو بکر نے سرکار آمنا و صدقنا, میرے مالک میرے مختار آمنا و صدقنا, میرے ماں باپ آل و اولاد قربان اس شریعت پر, رسول کے خدا پر, رسول کی رسالت پر. یہ کہہ کے جھک گئے ابو بکر, چومے ہاتھ حضرت کے, لگے پھر خدمت تبلیغ کرنے ساتھ حضرت کے. یہ وہ ایمان تھا جس کا خدا نے ذکر فرمایا, اور یہ وہ انسان تھا جس نے لقب صدیق کا پایا. اللہ اکبر, یہ شان حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتی ہیں کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اسلام قبول کیا تو مکے کی دو پہاڑوں کے درمیان سب سے زیادہ خوشی پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو تھی کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام بہت زیادہ خوش ہوئے کہ حضرت ابو بکر صدیق الحمدللہ دار اسلام میں داخل ہو گئے. یاد رکھے, خوشی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کے اسلام قبول کرنے کی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اس لیے زیادہ تھی کہ گویا یوں کہوں کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ قیمتی ہیرا تھے کہ جنہیں اللہ رب العزت نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے محفوظ کر کے رکھا ہوا تھا. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے پناہ صلاحیتوں کے مالک تھے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ اکبر, دور جاہلیت میں ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے نہ کبھی بت پرستی کی اور نہ کبھی شراب نوشی کی. ایک بات, عرب والے جتنے تھے یہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ سے بہت زیادہ محبت فرماتے. تیسری بات, حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کا کردار پاکیزہ, خاندان پاکیزہ, دامن بیداغ اور بلند اخلاق والے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. غریبوں پر کمال شفیق اور مہربان تھے. گمشدہ لوگوں کو تلاش کر کے لانا اور ان کے گھر والوں کے حوالے کرنا, حضرت ابو بکر صدیق پورے مکے میں اس حوالے سے سب سے زیادہ مشہور تھے. اللہ اکبر, زنا سے بہت دور تھے, سب لوگوں پر بہت زیادہ رحم کرنے والے تھے, اور حق بات کہنے میں, سچ بات کہنے میں ابو بکر صدیق کسی کا خوف نہیں رکھتے تھے. یہ وہ خوبیاں تھیں کہ رسول اللہ علیہ السلام حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ سے بہت زیادہ محبت فرمایا کرتے تھے. اب ذرا ہم اس کی تفصیل میں جاتے ہیں. حضور اعلی حضرت امام اہل سنت نے بھی لکھا اور دیگر لوگوں نے بھی لکھا کہ جب حضرت ابو بکر صدیق چند برس کے ہوئے تو آپ کے والد آپ کو بت خانے میں لے گئے اور فرمانے لگے کہ یہ ہیں تمہارے بلند و بالا خدا, تم انہیں سجدہ کرو. پھر ابو بکر صدیق کو اکیلا چھوڑ کر چلے گئے تو ابو بکر صدیق ایک بت کے سامنے آ کے کھڑے ہو گئے اور فرمانے لگے میں بھوکا ہوں, مجھے کھانا دو, مجھے لباس کی ضرورت ہے, لباس دو, میں پتھر مارتا ہوں تجھے, اگر تو خدا ہے تو اپنے آپ کو بچا. وہ بت بھلا کیا جواب دیتا؟ آپ نے ایک پتھر اس کے مارا,
جس کے لگتے ہی وہ گر گیا اور ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا۔ والد ابو قحافہ نے جب یہ حالت دیکھی تو انہیں غصہ آیا اور وہاں سے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ کو پکڑ کر اپنی اہلیہ کے پاس لائے اور سارا واقعہ بیان کیا کہ سلمہ، میں تمہارے بچے کو بت گدے میں لے گیا اور میں نے کہا کہ یہ تمہارے بلند و بالا خدا ہے، میں ابھی آتا ہوں۔ تو تمہارے بچے نے ایک بت کو پتھر مارا اور اسے چورا چورا کر دیا۔ اللہ اکبر۔ حضرت ام سلمہ فرمانے لگی، ابو قحافہ ایک بات بتاؤ، اس بچے کو اس کے حال پہ چھوڑ دو، کیونکہ جب یہ بچہ پیدا ہوا تھا تو غیب سے آواز آئی تھی، اے اللہ کی سچی بندی تجھے خوشخبری ہو کہ تیرا یہ بچہ عتیق ہے، آسمانوں میں اس کا نام صدیق ہے، محمد الرسول اللہ کا صاحب اور رفیق ہے۔ اللہ اکبر۔ یہ روایت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے خود محفل میں بیان کی۔ جب یہ بیان کر چکے، ہوا کیا، جبریل امین سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہو اور جبریل امین نے تین بار یہ الفاظ کہے، یا رسول اللہ، ابو بکر نے سچ کہا ہے، ابو بکر نے سچ کہا ہے، ابو بکر نے سچ کہا ہے۔ اللہ اکبر، یہ شان حضرت ابو بکر صدیق کی ہے۔ اے لوگوں، ذرا سوچو تو صحیح نا، ایک ایک بات کو سوچو، اپنے فکر کے دروازے جو بند ہے اسے کھولو کہ اس معاشرے کے اندر جگہ جگہ پر بت نصب تھے اور والدین بچوں کو ترغیب دیا کرتے تھے یہ تمہارے خدا ہیں جو ساری چیزیں تمہیں پرووائڈ کرتے ہیں، یہ تمہارے خدا ہیں۔ اللہ اکبر۔ میں نے ہندوستان کا دو بار سفر کیا، گلی گلی میں نے بتوں کو نصب دیکھا۔ یہ پیر کی بات ہے، میرے ایک ساتھی الحمدللہ اس وقت ان حالات میں بھی حضور نظام الدین اولیاء رحمت اللہ علیہ کے مزار شریف پر موجود ہے اور وہاں کے سجادہ نشین ناظم صاحب غالباً انہوں نے مجھ سے کہا کہ شاہ صاحب، ہم آپ کو دعوت دیتے ہیں، آپ حضور نظام الدین اولیاء کی مزار شریف پر آئیں اور یہاں پر آپ محفل کریں، خطاب کریں، ہم آپ کو اپنی طرف سے دعوت دیتے ہیں۔ تو ہندوستان میں جگہ جگہ پر بت نصب ہے اور یہ جو ہندو ماں باپ ہوتے ہیں یہ شروع سے اپنے بچوں کے دل و دماغ میں ان باتوں کو ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں، یہ سورج بھگوان ہے، یہ چاند بھگوان ہے، یہ مورتی تمہارا خدا ہے، یہ یہ ہے، یہ یہ ہے۔ اللہ اکبر۔ آپ دیکھیں، اور دور جاہلیت کے اندر تو اس سے برا حال تھا، لیکن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کبھی بھی بت پرستی نہیں کی۔ والد لے کے گئے، بت کے سامنے کھڑا کیا، پتھر مار کے اسے ریزہ ریزہ کر دیا، لیکن اپنی پہشانی کو بت کے سامنے نہیں جھکایا۔ پتا چلا یہ سب اللہ کے کرم سے ہوتا ہے، اللہ جس کو بچاتا ہے واقعی وہ بت پرستی سے بچتا ہے، اللہ کی مدد کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا۔ اللہ اکبر۔ حضرت ابو بکر صدیق نے جب یہ الفاظ بیان کیے تو جبریل امین سدرا سے نازل ہو گئے اور عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ، ابو بکر نے درست کہا ہے۔ ایک بار اسی طرح میں آپ کو بتاؤں کہ دور جاہلیت ہے، شرابیں جس طرح سے مٹکوں میں ہم پانی رکھا کرتے تھے ایک دور تھا، اب تو ڈسپینسر آ گئے، فریج آ گئے، اس طرح سے شرابیں مٹکوں میں ہوا کرتی تھی اور بڑے خاص طریقے سے شراب بنتی تھی اور پانی کی طریقے سے شرابوں کو استعمال کیا جاتا تھا، لیکن حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سلام پیش کرتے ہیں، ہم ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو،
کہ حضرت ابوبکر صدیق نے شراب کو کبھی چکا بھی نہیں، یعنی ایسے کہ انگلی ڈال کر کبھی زبان پہ لگایا ہو، کبھی ابوبکر صدیق نے شراب کو چکا بھی نہیں۔ اسلام آیا، پھر شراب کے بارے میں احکامات آئے، پھر واضح طور پر احکامات آئے اور شراب حرام کر دی گئی، لیکن ابوبکر صدیق نے اس پورے دور میں اور اس دور جاہلیت میں کبھی شراب کو نہیں چکا۔ اللہ اکبر۔ امام سیوطی فرماتے ہیں کہ ایک مجمع میں صحابہ کرام نے آپ سے پوچھا، اے ابوبکر یہ بتائیں کیا آپ نے زمانے جاہلیت میں کبھی شراب پی؟ آپ نے جواب ارشاد فرمایا، اعوذ باللہ، خدا کی پناہ۔ اس پر پوچھا گیا کہ آپ نے یہ کیوں فرمایا؟ فرمایا، میں اپنی مروت، اپنی آبرو کی بڑی حفاظت کرتا تھا، اور شراب خور جو ہوتا ہے وہ اپنی آبرو کو برباد کر بیٹھتا ہے، اپنی عزت کو ختم کر بیٹھتا ہے۔ یہ بات جب حضور تک پہنچی تو حضور نے دو بار فرمایا، صدق ابوبکر، صدق ابوبکر، ابوبکر نے سچ فرمایا ہے، ابوبکر نے سچ فرمایا۔ اللہ اکبر۔ آپ ذرا سوچو مسلمانوں، کہ دور جاہلیت ہے اور شراب مٹکوں میں رکھی ہوئی ہے، ابوبکر صدیق نے کبھی شراب کو چکا تک نہیں۔ اور آج ہمارے ملک میں حالات کیا ہیں، میں نے وہ پی ٹی آئی کا میں نے اس کا پورا میں نے نیٹ سے نکالا، میرے پرچے رکھے ہوئے، لانا بھول گیا میں مدرسے سے، کہ اس نے اسمبلی کے اندر بل پیش کیا اور وہ کہنے لگا کہ صاحب یہ جو کہا جاتا ہے کہ ہندو مذہب کے اندر شراب جائز ہے، عیسائیت میں جائز ہے، بدھسٹ میں جائز ہے، فلاں مذہب کے اندر جائز ہے، وہ کہتا میں اس کا انکار کرتا ہوں، ہمارے مذہب میں شراب حلال نہیں ہے، دیگر اور مذہب میں بھی شراب حلال نہیں ہے، جس طرح اسلام میں حرام ہے اسی طرح ہمارے مذہب میں بھی حرام ہے۔ آپ لوگوں نے کیا یہ کہ غیر مسلم کے نام پر پرمٹ جاری کیے، اور جو شراب پینے والے لوگ ہیں انہوں نے غیر مسلم ملازم اپنے پاس رکھے ہوئے ہیں، شرابیں وہ لے کر کے آتے ہیں اور پیتے یہ سارے لوگ ہیں۔ تو میں مطالبہ کرتا ہوں کہ پاکستان میں مکمل طور پر شراب پر پابندی عائد کی جائے۔ وہ بے غرض فواد چودھری اٹھا اور کہنے لگا کہ یہ تو بس اپنے نام و نمود کے لیے یہ بات کرنی اس نے شروع کر دی ہے، جس کو شراب پینا ہے پیئے اور جس کو شراب نہیں پینا نہیں پیئے۔ اللہ اکبر۔ سوچو لوگو، یہ نئے پاکستان نے تو وہ پرانا پاکستان ہمارا بہتر تھا، کم از کم ہندوؤں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کشمیر پہ بات تو کرتا تھا۔ آج کہا جاتا ہے جمعے سے پہلے آدھا گھنٹہ کھڑے ہو جاؤ، کشمیر آزاد ہو جائے گا، نکلو احتجاج کے لیے۔ بابا غیر مسلم ایم این اے وہ کہتا ہے کہ شراب پہ پابندی لگاؤ، اور مسلمان ایم این اے کہتے ہیں پابندی کی ضرورت ہی نہیں ہے، جس کو پینا ہے پیئے اور جس کو نہیں پینا نہیں پیئے۔ کن گھدوں کو ہم نے اسمبلی میں بھیج دیا، کیسے کیسے بے وقوف لوگ اسمبلی کے اندر چلے گئے۔ اور میں آپ سے سچ کہتا ہوں، میڈیا آئے، عوام آئے، اسمبلی ہاسٹل پہنچے، آپ سامنے چھاپا مارا جائے، دیکھیے آپ کمروں سے شرابیں بھی برامد ہوگی، عورتیں بھی برامد ہوگی۔ ملک کا ہمارے کیا حال کر کے رکھ دیا اور کہاں پر پہنچا دیا اس شراب نے، جگہ جگہ پر شراب کی دکانیں کھل گئی، جگہ جگہ پر چھوٹے چھوٹے بچے۔ آپ بی بی سی کی رپورٹ اٹھائیں یا ساری رپورٹس کا مطالعہ کریں، 15 سال 20 سال کے بچے اور شراب کے نشے کے اندر مست ہیں، لت پڑے ہوئے ہیں۔ شراب کی وجہ سے ہمارے بچوں کے گردے ختم ہو رہے ہیں، بلکہ اب یہ بیماری خواتین میں پیدا ہو گئی اور شراب اب خواتین کے اندر استعمال کی جا رہی ہے۔
اللہ اکبر ہم ملک کو کہاں لے کے جا رہے ہیں؟ ہمیں تو اسلام کے لیے مجاہد پیدا کرنے تھے، ہم نے تو ہندوؤں کے ہر سوال کا منہ توڑ جواب دینا تھا، ہم نے یہ ساری چیزیں پاس کر کے اپنی قوم کو کس تباہی پہ پہنچا دیا؟ اچھا صرف پاکستان نہیں ہے، آپ ذرا ایروپلین میں بیٹھے نا، کوئی غیر ملکی آپ سفر کریں، شراب وہیں سے شروع ہو جاتی ہے، نہ مندہ آسمان میں نہ زمین میں، بیچ میں، اور اسے پتہ بھی نہیں ہے کہ یہ منزل مقصود پہ پہنچ بھی پائے گا یا نہیں، لیکن شراب کے نشے میں دست ہے۔ کبھی اگر آپ نے بزنس کلاس میں سفر کیا ہو، اور بالخصوص A380، وہ دو حصوں پر مشتمل ہوتا ہے، وہ یا دو منزلہ ہوتا ہے جہاز، نیچے بھی اور اوپر بھی، نیچے پوری اکنامی کلاس، اوپر پوری بزنس کلاس، اور اس کے اینڈ میں بار بنا ہوا، جس طرح ہمارے یہاں مالیشیا وہ چار چھ بوتلیں رکھے چھن چھن کرتا ہوا پھرتا ہے، ایسے بزنس کلاس کے اندر ایئر ہوسٹس وہ بوتلوں کو اس طرح ہلاتے پھرتی ہے، اور اس میں بھی کئی نام ہیں، مجھے تو نام کا بھی نہیں پتا، اور عجیب و غریب بوتلیں، عجیب و غریب شکلیں دبئی ایئرپورٹ پر سجا کے رکھا ہوا ہے ان بوتلوں کو، اور انقریب تم دیکھنا، اللہ نہ کرے کہ ایسا ہو، سعودی عرب ایئرپورٹ پر بھی یہ بوتلیں اسی طرح شراب کی سجا کے رکھی ہوئی گئی ہوں گی، وقت آنے والا ہے۔ اللہ اکبر، پورا یورپ، میں نے ربیع الاول کے شروع 15 دن میں پورے یورپ کے اندر شراب انتہا کو پہنچ چکی ہے۔ آپ کو سن کے حیرت ہوگی کہ یورپ میں اگر آپ اسپین کو اٹھائیں، آسٹریا کو اٹھائیں، جرمن کو اٹھائیں، ان کے سالن کے اندر بھی شراب کا استعمال ہونے لگ گیا ہے۔ اگر آپ بچوں کی ٹافی لینا چاہیں، وہ منع کر دیتے ہیں کہ اس کے اندر شراب کا استعمال ہوا ہے۔ تو اب دیکھیں، وہ لوگ جو باہر کھانے کے شوقین ہیں اور کہتے ہیں کہ فلاں کا کھانا بڑا لذیذ ہے، بڑا ٹیسٹی ہے، تو مجھے تو ڈر ہے کہ کہیں اس میں بھی تو شراب نہیں ڈالی جا رہی۔ جو قوم آ کر کے کہتی ہے بڑا لذیذ کھانا ہے، بڑا یہ صاحب مزہ آتا ہے کھانا کھا کر، اللہ اکبر، شراب کو اس حوالے سے کہاں تک پہنچا دیا گیا ہے۔ ادھر ابو بکر صدیق کو دیکھو، لوگوں دور جاہلیت ہے، شراب گھروں میں مٹکوں میں موجود ہے، اور اس کی حرمت کا حکم بھی نہیں آیا، لیکن ابو بکر صدیق نے زندگی میں کبھی شراب کو نہیں چکا۔ پوچھا کیوں؟ فرمایا میں اپنی عزت کی بڑی حفاظت کرتا ہوں، میں اپنی آبرو کی بڑی حفاظت کرتا ہوں، اور واقعتاً جو شراب نوش ہوتا ہے وہ اپنی عزت کو بھی برباد کر دیتا ہے، اپنی فیملی کی عزت کو بھی برباد کر دیتا ہے۔ کون شرابی کی بیٹی سے شادی کرے؟ مجھے بتاؤ، کون شرابی کی بہن سے شادی کرے؟ سوالات اٹھنے شروع ہو جاتے ہیں۔ تو اپنے فعل سے اپنے بہن بھائیوں کے دامن کو تو داغدار نہ کرو کہ ان پر بھی انگلیاں اٹھنے لگ جائیں۔ تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے کبھی بھی زندگی میں شراب کو نہیں چکا۔ اللہ اکبر، عرب والے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے بڑی محبت کرتے۔ ظاہر سی بات ہے، جب انسان کا اخلاق اچھا ہو، انسان کا کردار اچھا ہو، انسان کا دامن بے داغ ہو، انسان شراب سے دور ہو، زنا سے دور ہو، فطری بات ہے کہ لوگوں کے دلوں میں اللہ محبت پیدا فرماتا ہے، اور لوگ اس بندے سے محبت کرتے ہیں، تو بڑی محبت فرماتا ہے۔ اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ قتل کے فیصلے فرماتے، اور دیت ابو بکر صدیق کے پاس جمع ہوتی، کوئی کہتا کہ ابو بکر کے پاس جمع نہیں کریں گے، ہم فلاں کے پاس جمع کریں گے، قبائل انکار کر دیتے، نہیں ہم فیصلہ مانیں گے تو ابو بکر کا مانیں گے، ہم دیت جمع کرائیں گے تو ابو بکر صدیق کے پاس جمع کرائیں گے۔ اللہ اکبر، یہ شان حضرت ابو بکر صدیق کی ہے۔ اور میں نے آپ سے کہا کہ سب سے زیادہ رحم کرنے والے وہ تھے۔ حضور نے ارشاد فرمایا، ارحم امتی بھی امتی ابو بکر، میری امت میں، میری امت پر
سب سے زیادہ رحم کرنے والے ابوبکر صدیق ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خوبی میں نے یہ بیان کی کہ حق بات کہنے میں کسی کا خوف نہیں کرتے تھے. جو سچ ہے اسے ڈنکے کی چوٹ پہ کہتے کہ یہ حق ہے اور میں اس حق کے ساتھ کھڑا ہوں, اس سچ کے ساتھ کھڑا ہوں. اللہ اکبر. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے جب اسلام قبول کیا, آپ سوچو نا دوستو کہ حضور اعلان فرمائے میں اللہ کا نبی اور اللہ کا رسول ہوں, مجھ پر ایمان لاؤ, میرے رب پہ ایمان لاؤ, پورا علاقہ خلاف ہو جائے, پورا عرب خلاف ہو جائے, اور ابو جہل جیسے لوگ, ابو لہب جیسے لوگ سخت گفتگو کرنے لگ جائے, لوگ رسول اللہ کی جان کے دشمن بن جائے اور رسول اللہ کو تنہا چھوڑ دے, اس میں ابو بکر کہے کہ میں رسول کے ساتھ کھڑا ہوا. یہ ہے مردانگی, یہ ہے مردانگی کہ ابو بکر صدیق نے کہا یا رسول اللہ کوئی ہو یا نہ ہو میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوا. اسلام قبول کیا ابو بکر صدیق نے, اور یہ بڑی جرأت مندی کی بات ہے, اللہ اکبر, بڑی غیرت کی بات ہے. حضرت ابو بکر صدیق نے اسلام قبول کیا, جانتے ہیں کہ لوگ رسول اللہ کے خلاف ہیں, پھر بھی اسلام پیش کیا. آؤ میں تمہیں اسلام کی دعوت دیتا ہوں. اے لوگوں عقل سے سوچو نا, خود مٹی لیتے ہو, خود پانی ڈالتے ہو, خود مورتی بناتے ہو, خود اپنی پہشانیوں کو اس کے آگے جھکاتے ہو. آؤ یہ محمد ابن عبداللہ جس خدا وحدہ لا شریک کی طرف بلا رہے ہیں وہی سچا خدا ہے. آؤ لوگوں, ہم یہاں پر پڑوس والے کو جب نماز کا وقت ہوتا ہے تو نماز کی دعوت نہیں دیتے, چلو میرے بھائی نماز کا وقت ہو گیا ہے, آؤ دونوں نماز پڑھ کے آتے ہیں. ہم ڈرتے ہیں, وہ پڑوس والا تو چھوڑو, ہم سوتی ہوئی بیوی کو اٹھانے میں ڈرتے ہیں کہ اٹھو نماز کا وقت ہو گیا, فجر کا وقت ہو گیا. ابو بکر صدیق اسلام کی دعوت دے رہے ہیں, آؤ میں تمہیں رسول اللہ علیہ السلام کے پاس لے کے چلتا ہوں. وہ جو کہتے ہیں وہ سچ کہتے ہیں, کیونکہ رسول اللہ نے انہیں سکھا دیا تھا کہ تم فرماؤ بے شک میری نماز, میری قربانیاں, میرا جینا, میرا مرنا صلی اللہ کے لیے ہے جو رب ہے سارے جہاں کا, اس کا کوئی شریک نہیں ہے. یہ رسول اللہ نے ابو بکر صدیق کو سکھایا تھا. ابو بکر صدیق لگے رہے کام میں, اور یاد رکھو کامیابی اسی میں ہے جب کوئی ایم بناؤ, جب کوئی گول پول بناؤ, بس لگ جاؤ, پھر کوئی کچھ بھی کہتا رہے اس کی فکر چھوڑ دو, لگ جاؤ کام میں. جب ہم نے مسجد شروع کی لوگ کہنے لگے اچھی بھلی مسجد تھی, توڑنا شروع کر دیا, پیسہ کہاں سے آئے گا, بنے گی کیسے, تعمیر کیسے ہوگی. ہم نے ابو بکر صدیق سے سیکھا ہے, لگ جاؤ بابا کام میں, اللہ اور رسول کی مدد تمہارے ساتھ ہوگی. آج دیکھو مسجد کھڑی ہو گئی ہے, اللہ اکبر, اور انشاءاللہ جل پائے تکمیل تک پہنچے گی. اللہ اکبر. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے دعوت دی نا, کتنے لوگ آئے سنو. حضرت زبیر بن عوام, حضرت عثمان ابن عفان, حضرت طلحہ بن عبید اللہ, حضرت سعد ابن ابی وقاص, حضرت عثمان بن معون, ابو عبیدہ بن جرہ, عبد الرحمن ابن عوف, ابو سلمہ بن عبد الاسد, ارقم بن ابی ارقم. ابو بکر آپ جو کہتے ہیں سچ ہے, ہم بھی اپنے گلوں کے اندر رسول اللہ کی غلامی کا پٹا ڈالنے کے لیے تیار ہیں. فرمایا چلو
پھر دیر کس بات کی ہے؟ یہ سارے ساتھیوں کو لے کر آئے اور رسول اللہ کی غلامی میں دے دیا. اللہ اکبر. گویا یہ وہ لوگ تھے جو اسلام کے ستون بنے, اور ان ستونوں پر الحمدللہ دین اسلام پروان چڑھنا شروع ہوتا ہے. اللہ اکبر. لوگ اسلام میں داخل ہوتے گئے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صرف باہر اسلام کی تبلیغ نہیں کی, اپنے گھر والوں کو بھی دعوت اسلام دی. فرمایا آؤ, جو رسول کا ہے وہ میرا ہے, جو رسول کا نہیں ہے وہ میرا بھی نہیں ہے, آؤ سب دار اسلام میں داخل ہو جاؤ. اللہ اکبر. اسلامی دعوت میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے والد کو رسول اللہ علیہ السلام کی غلامی میں پیش کیا. سیدہ اسما بنت ابی بکر فرماتی ہیں, حضور علیہ السلام فتح مکہ کے دن شہر میں فاتحانہ انداز میں داخل ہوئے, مسجد حرام میں رونق افروز ہوئے, تو ابو بکر صدیق اپنے والد ابو قحافہ کو لے کر رسول اللہ کی خدمت میں آئے تاکہ رسول اللہ انہیں کلمہ پڑھائیں اور مسلمان کریں. حضور نے جب دیکھا نا تو فرمایا, ابو بکر ان کو گھر ہی میں رہنے دیتے, میں ان کے پاس چلے جاتا اور ان کو کلمہ پڑھا کر مسلمان کرتا. ابو بکر صدیق کے جواب سنے, یا رسول اللہ ہوا احق ان یمشی الیک من ان تمشی انت الیک. یا رسول اللہ, یہ اس بات کے زیادہ حقدار ہیں یہ آپ کی بارگاہ میں آئے, نہ کہ آپ ان کے پاس جائیں, یہ آپ کی بارگاہ میں آئے. حضور علیہ السلام نے ابو بکر صدیق کے والد محترم کو سامنے بٹھایا اور ان کے سینے پر اپنا مبارک ہاتھ پھیرا. ابو قحافہ اسلام قبول کرو, اتنا فرمانا تھا زبان سے کلمہ طیبہ خود بخود جاری ہو گیا, دار اسلام میں داخل ہو گئے. اچھا, ابو قحافہ کے بال سفید ہو گئے تھے. حضور علیہ السلام نے ابو بکر صدیق سے فرمایا کہ ان کے بالوں میں خضاب لگاؤ, کلر کرو گویا ان کے بالوں کو, لیکن کالے خضاب سے رسول اللہ علیہ السلام نے منع فرمایا. اللہ اکبر. ابو قحافہ نے اسلام قبول کر لیا, اور مورخین کہتے ہیں کہ آپ کی والدہ مہربان سلمہ یہ اسلام کے ابتدائی دور ہی میں دار اسلام میں داخل ہو چکی تھی. اللہ رب العزت نے حضرت سلمہ کو 94 برس عمر شریف عطا فرمائی. اللہ اکبر. ابو بکر صدیق کے والد بھی مسلمان ہو گئے اور والدہ بھی مسلمان ہو گئے. ایک بڑی شاندار بات ملی دوران مطالعہ, آپ کی ذوق کی نظر کرتا ہوں. اہل علم فرماتے ہیں یہ ہے ابو بکر کا خاندان جس کو اللہ نے اسلام سے مشرف کیا. صحابہ کرام کے درمیان یہ خصوصیت صرف ابو بکر کو حاصل ہے. علماء نے صحاب کی ہے, آپ کے علاوہ پوری جماعت صحابہ میں کوئی ایسا نہیں جس کی مسلسل 4 پشتیں صحابیت سے مشرف ہو. یہ شرف صرف ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے خاندان کو حاصل ہے, ان کی آل کو حاصل ہے. حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اسلام قبول کیا, دعوت اسلام دے رہے ہیں اور رسول اللہ کے لیے اپنا چہرہ آگے کیے ہوئے ہیں, اپنا جسم آگے کیے ہوئے ہیں کہ کوئی بھی تیر آئے تو پہلے ابو بکر کو لگے, کوئی بھی ظلم و ستم کرنا چاہے تو پہلے مجھ پہ کرے. یہ سارے معاملات چل رہے تھے. مورخین کہتے ہیں, ابھی تھوڑا وقت ہمارے پاس 2-3 منٹ, ابو بکر صدیق نے
کل چار خواتین سے شادیاں کی جن سے تین لڑکے اور تین لڑکیاں پیدا ہوئی. چار شادیاں ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے کی ہیں. میں آگے چل کے انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اگلی نشست میں چاروں ازواج کے نام اور اسلام کے بارے میں کہ کتنے نے اسلام قبول کیا, پھر شہزادیوں کے نام, شہزادوں کے نام اور ان کے مختصر سے حالات انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اگلی نشست میں میں آپ کے سامنے رکھوں گا. یہاں پر دو باتیں کہنا چاہتا ہوں سنی مسلمانوں. انو شہرہ کے اندر واقعہ ہوا, چھوٹی سی بچی کو زیادتی کا نشانہ بنایا گیا اور پھر پانی کی ٹنکی میں ڈبو کر کے اس کو ہمیشہ کی نیند سلا دیا گیا. سوشل میڈیا پر وہ چیز چل رہی ہے اور جنہوں نے یہ کام کیا وہ دو بندے گرفتار بھی ہو گئے. اب ذرا دیکھیں, پھول سے زیادہ خوبصورت بچی, 8 سال کی عمر بچی کی, اور اس بچی کے ساتھ کیسا بہیمانہ سلوک کیا گیا کہ زمین بھی کانپ گئی ہوگی, آسمان بھی لرز گیا ہوگا. کتنا چیخی ہوگی وہ, کتنا تڑپی ہوگی وہ, کتنا روئی ہوگی وہ اور کتنا چلائی ہوگی وہ. اللہ اکبر, یہ تصور کرتا ہوں تو کلیجہ منہ کو آتا ہے. تو میں مطالبہ کرنا چاہتا ہوں کہ یہ سارے کیسز جو بچے بچیوں کے ساتھ اب بڑھتے جا رہے ہیں اسے فوجی عدالت میں لایا جائے, ان سارے ظالموں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے. وہ تمام بکلا, آپ جانتے ہیں بعض کیس لڑنے کے لیے حمایت میں بھی آتے ہیں, ان سے کہنا چاہتا ہوں تمہاری بھی بچیاں ہیں, تمہارے بھی چھوٹے چھوٹے بچے ہیں. جب حق تمہارے سامنے آ جائے, سچ تمہارے سامنے آ جائے کہ یہ لوگ اس کام کے اندر ملوث ہیں, تو بجائے ان کو بچانے کے ان کو پھانسی کے پھندے تک پہنچایا جائے. میں تمام ججز سے مطالبہ کرتا ہوں ایسے تمام کیسز پر فی الفور نظر رکھی جائے, اور جتنے کیسز ہیں اس کو اول وقت میں سنا جائے اور ان سارے ظالموں کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے. اب یہ چیز آہستہ آہستہ بڑھتی جا رہی ہے. وہ قصور میں زینب کا واقعہ, اس کے بعد پے در پے واقعات. اللہ اکبر, اس سے دنیا میں اسلام کا میسج کیا جا رہا ہے, ملک پاکستان کا میسج کیا جا رہا ہے. تو ایسے ظالموں کو فی الفور کیفر کردار تک پہنچایا جائے, اور جو یہ کام کرے گا ان ظالموں کو کیفر کردار تک پہنچانے کا, انشاءاللہ پاکستان کی عوام اس کے ساتھ کھڑی ہوگی, چاہے وہ ہماری عدلیہ ہو, چاہے فوج ہو یا اور دیگر ادارے ہو, عوام پاکستان انشاءاللہ تعالی ان کی پشت پر ہوگی. ان سارے ظالموں کو ٹھکانے لگانا بہت ضروری ہے. اور میں آپ سب سے کہتا ہوں خدا کے لیے اپنے بچوں پہ نظر رکھو, بچیوں پہ نظر رکھو, ان بھیڑیوں سے بچاؤ, ان درندوں سے بچاؤ. جس طرف ہمارا معاشرہ اب چل پڑا ہے, اللہ اکبر, اس کو ابھی سے روکنے کی ضرورت ہے. اور سارے علماء کرام کو منبر و محراب پر موجود رہتے ہوئے اس پیغام کو پھیلانے کی ضرورت ہے کہ فوجی عدالتیں اس کیس کو خاص طور پر سنیں اور ان سارے ظالموں کو کیفر کردار تک جو ہے وہ پہنچایا جائے. اللہ تبارک و تعالی اس بچی کے والدین کو صبر عطا فرمائے. اللہ رب العزت ہمارے بچے بچیوں کی عزت آبرو کی حفاظت فرمائے, ہماری ماؤں بہنوں کی عزت و آبرو کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالی ہمارے اندر خوف خدا پیدا فرمائے, نگاہوں میں شرم نبی پیدا فرمائے, اور اللہ تعالی اس پاکستان کی حفاظت فرمائے. الحمدللہ مسجد کا تعمیراتی کام جاری و ساری ہے. اگر آپ مزار شریف سے آئیں تو پیچھے کا جو پلستر ہے آپ دیکھیں تو بڑا دل خوش ہو گیا کہ بہت خوبصورت کام کیا گیا.
انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اب سامنے کا پلستر اور یہ سارا کام تیزی کے ساتھ جاری ہے. جنیٹرز بھی کہ جس کی ضرورت ہے ہمیں الحمدللہ وہ بھی آ گیا, اور انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ جو جو چیزیں ہیں اللہ تعالیٰ اپنے حبیب کے صدقے کرم فرمائے گا سب ہو جائے گا انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ. اور میری خواہش ہے, میں بار بار کہہ رہا ہوں کہ رمضان شریف سے پہلے یہ دو فلور انشاءاللہ تعالیٰ مکمل ہو جائیں تاکہ لوگ اطمینان کے ساتھ اللہ کی عبادت کر سکیں. الحمدللہ ثم الحمدللہ, لوگوں کی محبت, لوگوں کا پیار, یہ سب کچھ جو بنا ہے یہ لوگوں کی محبت سے بنا ہے, اور یہ سارا پیسہ الحمدللہ کثیر تعداد میں میری کراچی کی عوام کا ہے الحمدللہ جنہوں نے دیا, اور اللہ کا یہ پیارا گھر تعمیر ہو گیا. اللہ تعالیٰ سے دعا کریں اللہ تعالیٰ اس گھر میں, اللہ کے ہر گھر میں سکون ہے, لیکن اللہ ہماری نمازوں میں سکون پیدا فرمائے, طمانینت پیدا فرمائے, خشوع و خضوع کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہمیں عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. حضرت علامہ الحاج الحافظ قاری محمد مصلح الدین صدیقی رحمت اللہ تعالی علیہ, صاحب مزار صاحب آستانہ غور شریف, 1 اور 2 فروری بروز ہفتہ اور بروز اتوار الحمدللہ یہاں پر منعقد کیا جائے گا, اور یہ سارا کا سارا فیضان قاری صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ کا ہے الحمدللہ. اس میں کوئی دو بات نہیں ہے, سیدھی سادی اور صاف بات ایک بات ہے, یہ سارا فیضان قاری صاحب رحمت اللہ علیہ کا ہے. ہم جو یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں یہ بھی فیضان قاری صاحب کا ہے, یہ جو بولتا ہوں بولنے میں جو اثر ہے یہ سب فیضان قاری صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ کا ہے. تو عرس میں ضرور شرکت فرمائیں, اور بزرگان دین فرماتے ہیں جب کسی بزرگ کے عرس کی محفل ہوتی ہے نا تو جتنے لوگ محفل میں آتے ہیں صاحب مزار کی توجہ ان پر ہوتی ہے. تو قاری صاحب کی ایک نظر رحمت پڑ گئی, انشاءاللہ تعالی دنیا بھی سنور جائے گی, آخرت بھی ہماری سنور جائے گی انشاءاللہ تبارک و تعالی. اچھا, اسی نماز جمعہ کے بعد نماز جنازہ بھی ہے, تو جنازے میں بھی شرکت فرمائیں کہ جہاں پر 40 مسلمان ہوتے ہیں وہاں پر کہتے ہیں کہ اللہ کا ایک ولی ضرور ہوتا ہے. میت اگر نیک ہے اور نمازی گناہگار ہیں تو اس نیک میت کے صدقے نمازیوں کی مغفرت ہو جاتی ہے. نمازی نیک ہے, میت گناہگار ہے,